السلام علیکم، اگر آپ شاعر ہیں یا افسانہ نگار، رابطہ کیجئے آواز اسٹوڈیوز کی آواز ٹیم سے، ہم بنیں گے آپ کی آواز۔ تم جو ہستی ہو تو پھولوں کی ادا لگتی ہو، اور چلتی ہو تو ایک باد صبا لگتی ہو، دونوں ہاتھوں میں چھپا لیتی ہو اپنا چہرہ، مشرقی حور ہو دلہن کی حیا لگتی ہو، کچھ نہ کہنا میرے کندھے پہ جھکا کر سر کو، کتنی معصوم ہو تصویر وفا لگتی ہو، بات کرتی ہو تو ساغر سے کھنک جاتے ہیں، لہر کا گیت ہو کوئل کی صدا لگتی ہو، کس طرف جاؤ گی زلفوں کے یہ بادل لے کر، آج مچھلی ہوئی ساون کی گھٹا لگتی ہو، تم جسے دیکھ لو اسے پینے کی ضرورت کیا ہے، تم جسے دیکھ لو اسے پینے کی ضرورت کیا ہے، زندگی بھر جو رہے ایسا نشہ لگتی ہو، میں نے محسوس کیا یہ باتیں کر کے، میں نے محسوس کیا یہ باتیں کر کے، تم زمانے میں زمانے سے جدا لگتی ہو، تم جو ہستی ہو تو پھولوں کی ادا لگتی ہو، اور چلتی ہو تو ایک باد صبا لگتی ہو، اور چلتی ہو تو ایک باد صبا لگتی ہو، صبا لگتی ہو۔